अस्सलाम वालेकुम। इल्म की बात देखने और सुनने वालों को हम तहे दिल से खुशामदीद कहते हैं। ख़वातीन व हज़रात, हमारा आज का टॉपिक है शहद और लहसुन की अफादियत के बारे में। मगर इस टॉपिक पे बात करने से पहले आपसे इल्तमास है कि अभी तक अगर आपने इल्म की बात को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना तो बिल्कुल नहीं भूलना, क्योंकि इससे आपको हमारी हर नई आने वाली मालूमाती वीडियो बर वक्त पहुँचने की नोटिफिकेशन मिलेगी। तो लिहाजा बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। तो जी ख़वातीन व हज़रात, हम बढ़ते हैं अपने टॉपिक की तरफ। जदीद तिब एलोपैथी सिस्टम ऑफ मेडिसिन की बुनियाद ही नजरिया जरासीम पर है। शहद जरासीम कश होने के बाइस न सिर्फ जरासीमी अमराज से महफूज रखता है, बल्कि इसमें किसी किस्म के जरासीम जिंदा नहीं रह सकते। शहद की एक खसूसियत ये भी है, ये सड़ता नहीं है, बल्कि दूसरी चीज अमेज होकर इसको भी सड़ने से बचाता है। ख़वातीन व हज़रात, शहद हर हाल में, हर मौसम में और हर उम्र में मुफीद ग़िज़ाई दवा है। ज़ियाबतीस के मरीज को मीठी अशिया के इस्तेमाल से एहतियात का मशवरा दिया जाता है, लेकिन शहद इनको भी नुकसान नहीं देता। अल्लाह ताला ने इंसान को जितनी नेमतें अता फरमाई हैं, उनमें से शहद और दूध को अहमियत हासिल है। शहद इंसान की अव्वलीन और आखिरी ग़िज़ा है। नौज़ायदा बच्चे को बतौर घुट्टी चटाया जाता है तो जाँ बलब मरीज को भी दिया जाता है। अलबत्ता खालिस शहद का हसूल आसान नहीं है। इसी तरह ख़वातीन व हज़रात, बात करते हैं लहसुन की। वैसे तो लहसुन पाकिस्तान में बेशतर खानों में इस्तेमाल किया जाता है, मगर क्या आप इनके फायदे जानते हैं? यकीनन बेशतर अफराद को इस जड़ी बूटी नुमा सब्जी के बेशतर फवायद के बारे में इल्म नहीं। अगर आप भी इन अफराद में से एक हैं तो लहसुन के ये चंद हैरान कुन फवायद जानना चाहते हैं जो किसी मौका पर आपके काम आ सकते हैं। ख़वातीन व हज़रात, दांत का दर्द कितना तकलीफ देह होता है ये बताने की जरूरत नहीं। अगर आपके पास इस तकलीफ से निजात हासिल करने के लिए फौरी डॉक्टर के पास जाने का वक्त नहीं तो लहसुन से मदद ले सकते हैं। लहसुन सुन करने की सलाहियत रखता है, तो बस आप लहसुन को मुतासरा दांत पर रगड़ने की जरूरत है, जिससे दर्द में काफी हद तक कमी आती है और डॉक्टर के पास जाने के लिए वक्त मिल जाता है। इसी तरह ख़वातीन व हज़रात, लहसुन आपके बालों के गिरने के मसले को खत्म कर सकता है, जिसकी वजह से इसमें शामिल एक जुज एलिसन की भरपूर मिकदार होती है। ये सल्फर कंपाउंड प्याज में भी पाया जाता है और तिब्बी तहकीक के मुताबिक बालों के गिरने की रोकथाम के लिए मुअस्सर है। लहसुन को काट लें और इसकी पोथी को सर पर मलें। आप इसको तेल में भी शामिल करके इस्तेमाल कर सकते हैं और इसका मसाज करके इससे फायदा हासिल कर सकते हैं। इसी तरह ख़वातीन व हज़रात, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने के लिए भी ये बहुत मुअस्सर दवा साबित होती है। अगर हाई ब्लड प्रेशर के शिकार लहसुन को अपनी ग़िज़ा का हिस्सा बना लें तो ये शरियानों को कुशादा करने के लिए मदद फराहम करती है। ये तहकीक में बताया गया है कि लहसुन की 4 पोथियां रोजाना खाना ब्लड प्रेशर की सतह में कमी लाता है, जबकि लहसुन खाने से सेहत के लिए नुकसानदेह कोलेस्ट्रॉल की सतह भी कम हो जाती है, जिसके नतीजे में अमराज़े कल्ब या फालिज का खतरा कम हो जाता है। इसी तरह ख़वातीन व हज़रात, अगरचे साइंसदानों ने शहद की कीमियाई अज्जा मालूम कर लिए हैं, मगर इसके बावजूद खालिस शहद तैयार करने से कासिर हैं। शहद की एक खूबी इसका सुरेखुल असर होना है। खाने से कबल ही इसका 90% हजम शुदा और मैदे में उतरते ही जज़ो बदन बन जाता है, जिससे फौरन तवानाई का एहसास होता है। इससे हासिल शुदा तवानाई देर पार रहती है। रोमन मुअर्रिख पोलकटाट ने कदीम ब्रिटिश लोगों के बारे में लिखा है कि इनकी उम्र तवील होने का सबब शहद का बकसरत इस्तेमाल था। कदीम यूनानी फिलोसोफर भी शहद को तवील उम्र वाला मानते हैं। देखा गया है कि जिन इलाकों में शहद का इस्तेमाल किया जाता है वहाँ के लोग तवीलुल उम्र होते हैं। इस सिलसिले में वस्ती एशिया की रियासत अज़रबैजान का नाम लिया जा सकता है। ख़वातीन व हज़रात, शहद तकरीबन हर मर्ज में मुअस्सर और मुफीद है। यही वजह है कि शहद में सिवाय मौत के हर मर्ज का इलाज पाया जाता है। डॉक्टर JNW थॉमस स्कॉटलैंड का कहना है कि खराबी हजम के लिए मरीज में इख्तिलाज कल्ब का भी आर्जा था। मैंने शहद का तजुर्बा किया और इससे दिल के बेतरतीब हरकत को दुरुस्त करने और मरीज को कुव्वत देने वाली अजीब मकवी चीज पाया। इस तरह डॉक्टर ऑर्नल्ड, जो मारूफ आलमी माहिर ग़िज़ाइया हैं, ने शहद के फवायद और मुख्तलिफ मौके पर इस्तेमाल के तरीके बताए हैं। यूनानी महकमा सेहत के अफसरान आला डॉक्टर JHQ ने अपनी किताब जदीद ग़िज़ाइया में लिखा है, किसी तवील बीमारी में मसलन मुहर्रका या नमूनिया वगैरह में मरीज का हाजमा कमजोर हो जाता है। इसी सूरत में जब मरीज का दिल भी कमजोर हो तो शहद उम्दा तदबीर है। ख़वातीन व हज़रात, जिस तरह
ہم نے لہسن کے چند فوائد آپ سے شیئر کیے، اسی طرح شہد کے چند فوائد آپ سے شیئر کرتے ہیں۔ جب آپ شہد کے فوائد کے بارے میں غور و فکر فرماتے ہیں تو آپ کو یوں محسوس ہوتا ہے جیسے بکرات کا اشارہ قدرتی طور پر گلوکوز، وٹامن، معدنیات اور اینٹی آکسیڈنٹ سے بھرپور شہد ماہر غذائیت کی پسندیدہ غذا ہے۔ شہد کئی اقسام کی بیماریوں سے بچاؤ میں مفید ہے۔ ماضی میں بھی ایسی لاتعداد بیماریوں اور جسمانی اور ذہنی تھکاوٹ کے لیے دوا کے طور پر استعمال کیا جاتا رہا ہے، جبکہ اس کا ذائقہ اور مزہ بھی اس کی پسندیدگی اور مقبولیت کی اہم وجہ ہے۔ شہد کئی خواتین کی چمکتی اور صحت مند جلد کا راز ہے۔ اسے قدرتی موئسچرائزر، اینٹی ایچنگ ایجنٹ کے طور پر استعمال کیا جا سکتا ہے۔ شہد کو کئی جلدی نگہداشت کی مصنوعات میں استعمال کیا جاتا ہے۔ شہد کے استعمال سے جلد صاف، شفاف، ملائم اور چمکدار ہو جاتی ہے۔ یہ سورج کی خطرناک یووی شعاعوں سے جلد کی حفاظت کرتا ہے اور خوش اور بے رونق جلد کو تازہ دم کر دیتا ہے۔ کیل مہاسے محض چہرے سے ہی نہیں بلکہ جسم کے دیگر حساس حصوں پر بھی نکل آتے ہیں۔ ان سے بچنے کے لیے شہد کا استعمال بے انتہا مفید ہے۔ شہد جلد کے تباہ شدہ خلیے اور ان میں موجود میل کچیل کو ختم کر کے جلد کو تر و تازہ کرتا ہے۔ شہد ایک زبردست اینٹی سیپٹک ہے جو جلد کو آلودگی سے بھی محفوظ رکھتا ہے، جو کیل مہاسوں کی ایک اہم وجہ ہے۔ خواتین و حضرات، حیرت انگیز طور پر مصریوں کا یہ ماننا تھا کہ شہد کے ذریعے آنکھوں کی کئی بیماریوں پر قابو پایا جا سکتا ہے۔ آنکھوں پر شہد لگانے سے نہ صرف آنکھیں محفوظ رہتی ہیں بلکہ بینائی بھی تیز ہوتی ہے۔ کمزور بینائی رکھنے والے لوگوں کے لیے بھی شہد انتہائی مفید ہے۔ اس سے آنکھوں کا انفیکشن، آنکھوں کا لال ہو جانا، آشوب چشم جیسی تکالیف پر بھی قابو پایا جا سکتا ہے۔ ذیابیطس کے مریض کو موتیا اور گلوما جیسے امراض سے بچنے کے لیے شہد کا استعمال کرنا چاہیے۔ خواتین و حضرات، شہد قدرتی شکر حاصل کرنے کا ایک بہترین ذریعہ ہے، اس لیے اسے سفید شکر کی جگہ استعمال کیا جا سکتا ہے۔ شہد نہ صرف جسم کو توانا رکھتا ہے بلکہ یہ سفید شکر کی طرح نقصان دہ نہیں ہے۔ البتہ ذیابیطس کے مریض کو اعتدال میں رہ کر شہد کا استعمال کرنا چاہیے اور اسے استعمال کرتے ہوئے اپنے شوگر لیول کو مانیٹر کرتے رہنا چاہیے۔ شہد استعمال کرنے سے کولیسٹرول پر قابو رکھا جا سکتا ہے۔ شہد خون میں HDL یعنی گڈ کولیسٹرول کو بڑھاتا ہے۔ پانی میں شہد اور الائچی ڈال کر ابال لیں اور اسے روزانہ استعمال کریں۔ اس مکسچر کے استعمال سے کولیسٹرول 10% تک کم ہو جاتا ہے۔ یوں تو محض شہد کے استعمال سے موٹاپے پر قابو نہیں پایا جا سکتا اور اس کے بعد معتدل غذا، متوازن ورزش اور طرز زندگی کو بدلنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ البتہ یہ ایک بہترین ڈی ٹاکس ایجنٹ ہے جس سے وزن کم کرنے میں کافی حد تک مدد مل سکتی ہے۔ اس کے استعمال سے جگر کی صفائی ہو جاتی ہے اور جگر میں موجود غیر ضروری چربی بھی اپنے آپ ہی گل جاتی ہے۔ اس سے نظام استحالہ بہتر ہوتا ہے۔ یہ نظام ہاضمہ کے لیے بھی مفید ہے۔ نہار منہ شہد کا گرم پانی اور لیمن کے ساتھ استعمال وزن کم کرنے کے لیے بے حد فائدہ مند ہے۔ البتہ یاد رکھیے کہ ایک چمچ شہد میں 63 کیلوریز ہوتی ہیں، اس لیے اسے اعتدال میں رہ کر استعمال کرنا چاہیے۔ البتہ یقینی طور پر شہد کو سفید شکر کے متبادل کے طور پر استعمال کیا جا سکتا ہے۔ شہد کا تھوڑی مقدار میں استعمال بھی چینی کی کمی کو پورا کر دیتا ہے اور یہ نقصان دہ بھی نہیں ہے۔ ایسے میں چائے میں ڈال کر پینے سے نہ صرف چائے کا ذائقہ مزید اچھا ہوتا ہے بلکہ اس سے چائے کی افادیت میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ سینے اور گلے کے انفیکشن سے بچاؤ کے لیے 2 بڑے چمچ شہد کا سونے سے قبل استعمال انتہائی مفید ہے۔ اس سے گلے کی سوزش کم ہو جاتی ہے اور اسے آرام پہنچتا ہے، ساتھ ہی اس سے نیند بھی اچھی آتی ہے۔ الرجی اور گلے کی انفیکشن سے بچاؤ کے لیے چائے میں شہد ڈال کر پینا چاہیے۔ اور اب بات کرتے ہیں شہد اور لہسن کے مکسچر کی۔ خواتین و حضرات، اگر لہسن کو پیس کر اس میں شہد ملائیں اور خالی پیٹ 7 دن تک کھائیں تو آپ کے جسم میں توانائی آئے گی اور تمام کمزوری کا خاتمہ ہو جائے گا۔ شہد اور لہسن کو 7 روز تک نہار منہ استعمال کرنے سے کولیسٹرول لیول میں کمی واقع ہوتی ہے، بلڈ پریشر کلوٹس کا خاتمہ ہوتا ہے، کینسر بنانے والے بیکٹیریا کا خاتمہ ہوتا ہے اور اس کے استعمال سے مختلف انفیکشن کا بھی خاتمہ ہوتا ہے۔ خواتین و حضرات، لہسن سے بنے ٹونک نزلہ زکام کے لیے بہت مفید ہوتا ہے۔ لہسن سے بنا یہ ٹونک زکام، نزلے کے لیے بے حد مفید ہے، لیکن خیال رکھیے اس کو بناتے وقت اپنے ہاتھوں اور آنکھوں سے دور رکھیں۔
اس کو بنانے کے اجزاء کچھ اس طرح ہیں: آدھی پھلی پیاز کٹی ہوئی، پسے ہوئے لہسن کے 5 جوئے، پسی ہوئی سرخ مرچ 2 عدد، پسی ہوئے ادرک 1 بڑا چمچ، لیمن کا رس 1 بڑا چمچ، سیب کا سرکہ۔ بنانے کا طریقہ کچھ یوں ہے کہ ایک 500 ملی لیٹر مٹی کے جار میں کوٹی ہوئی پیاز اور پھر لہسن ڈال دیں۔ اس کے بعد سرخ مرچیں، ادرک اور لیمن کا رس ڈال دیں۔ پھر سیب کا سرکہ اتنا ڈالیں کہ 4 میں 2 سینٹی میٹر جگہ رہ جائے۔ اس مشروب کو گلے کی خراش، زکام اور فلو کے دوران پینے سے بیماری دور ہو جاتی ہے۔ خواتین و حضرات، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ بے حد معلوماتی ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل علم کی بات سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیجئے، اور بیل آئیکن کو پریس کرنا تو بالکل نہیں بھولنا، تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی معلوماتی ویڈیو آپ تک بروقت پہنچ سکے۔ اس ویڈیو کے حوالے سے آپ کے کچھ کامنٹس ہیں تو نیچے کامنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار کرنا مت بھولیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔